نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة الضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحیم محترم صدر اجلاس اسٹیج پر جلوہ افروز حضرات علماء کرام محترم بزرگوں نوجوان بھائیوں پیارے بچوں خواتین اسلام موضوع ہے اسلام دین رحمت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سے میں تقریر کا آغاز کرتا ہوں حدیث اسرا وعن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت ابا القاسم الصادق المصدوق صاحب هذه الحجرۃ یقول لا تنزع الرحمۃ الا من شقی رواہ ابو داؤد فی کتاب الادب حضرت امام ابی داؤد اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الادب کے اندر لائے ہیں راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کے دل میں رحم نہ ہو وہ آدمی بدبخت ہے لا تنزع الرحمۃ الا من شقی جس آدمی کا دل جذبہ رحم سے خالی ہو ایسا آدمی بدبخت ہے شقی یہ اسلام میں رحمت کا تصور ہے جس آدمی کا دل جذبہ رحم سے خالی ہو وہ آدمی بدبخت ہے آئیے ایک دوسری حدیث دیکھتے ہیں حدیث اس طرح وعن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرحم الله من لا يرحم الناس رواه البخاري في كتاب التوحيد حضرت امام بخاری اس حدیث پاک کو اسی کتاب التوحید کے اندر لائے ہیں راوی حضرت جرير بن عبد الله حضرت جرير بن عبد الله فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی پر رحم نہیں کرتا یہاں دیکھیے مسلم اور غیر مسلم اس کی کوئی قید نہیں لگائی گئی مطلقاً ناس کا لفظ استعمال کیا گیا کہ جو آدمی کے اوپر رحم نہ کرے اللہ اس کے اوپر رحم نہیں کرتا یہ حدیث بھی بتا رہی ہے کہ اسلام میں رحم کا کتنا اعلیٰ تصور موجود ہے آپ کو ایک حیرت انگیز بات بتاؤں کہ اللہ تبارک و تعالی کی سب سے نمایاں صفت سب سے ابھری ہوئی صفت الرحمن ہے اسی وجہ سے اس نے اپنی ایک انتہائی پیاری سورت کا آغاز اپنی اسی صفت الرحمن سے کیا ہے یہ بات بھی ذہن نشین رہے پورے قرآن حکیم میں الرحمن کا لفظ 57 مرتبہ اور الرحیم کا لفظ کم سے کم 115 بار آیا ہے جس سے اسلام میں رحم کا تصور بالکل نمایاں اور واضح طور پر نظر آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی رحمان اور رحیم یہ قانون زندگی گزارنے کا جس رسول کے اوپر اتارا گیا جو آخری رسول ہے اس کے بارے میں صاف ارشاد فرمایا گیا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ
اللہ الرحمن اور الرحیم، اس نے جو رسول ہماری ہدایت کے لیے بھیجا اسے رحمت للعالمین فرمایا، اور اس شریعت کے جو اولین مخاطبین تھے ان کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ فتح کے اندر ارشاد فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، یہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین ہیں، ان کی ایک ابھری ہوئی صفت بیان کی جا رہی ہے کہ صحابہ آپس میں رحیم، تو اللہ الرحمن اور رحیم، اس نے جو رسول ہماری ہدایت کے لیے بھیجا وہ رحمت للعالمین، اور اس شریعت کے اس قانون کے پہلے مخاطبین رحماء بینہم، اور جو کتاب اتری قانونی کتاب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جس کو ہم قرآن حکیم کہتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس کی ایک صفت رحمت بتائی ہے. آئیے وہ آیت کریمہ دیکھ لیتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا قد یا ایھا الناس قد جاءکم قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدا ورحمۃ للمؤمنین. یہاں اس آیت کریمہ میں قرآن حکیم کی چار صفتیں بیان کی گئی ہیں، اور آخری صفت بتائی گئی کہ یہ رحمت ہے. اب پتہ یہ چلا کہ قرآن حکیم کو جب صفت رحمت سے بتایا گیا کہ اس کی صفت رحمت ہے، تو اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس کا ایک قانون اپنے اندر رحمت لیے ہوئے ہے، اپنے اندر رحم لیے ہوئے ہے. اب کوئی آدمی کسی قانون کے اوپر اعتراض کرے تو حقیقت یہ ہے کہ وہ اپنے اس خیال کے اوپر نظر ثانی کرے. قرآن حکیم کا ایک قانون اپنے اندر رحمت لیے ہوئے ہے، اس لیے کہ یہ پوری بک، یہ پوری کتاب سر تاپا رحمت. تو اللہ الرحمن الرحیم، اس کا رسول رحمت للعالمین، اولین مخاطبین رحماء بینہم، یہ کتاب قانون کی صورت میں جو نبی پر اتاری گئی اس کی صفت رحمت بتائی گئی، اور یہ فرمایا گیا کہ جس آدمی کے دل میں رحم نہ ہو وہ آدمی بدبخت ہے، سعید نہیں بلکہ شقی ہے. یہ اسلام میں رحمت کا تصور ہے. اچھا آئیے دیکھیں کہ اس کی اور کیا اہمیت ہے. حدیث اس طرح، وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لما خلق اللہ الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش ان رحمتي تغلب غضبي، رواه مسلم في كتاب التوبہ. حضرت امام مسلم رحمہ اللہ مسلم شریف کتاب التوبہ کے اندر یہ روایت اسی طرح لائے ہیں، راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالی نے مخلوقات کو پیدا کیا، یعنی یہ جتنے بھی انسان ہیں سب خلق کیے ہوئے، اور خلق کا مطلب سمجھتے ہیں عدم سے وجود میں لانا. یہاں ڈارون کے اس خیال کا رد ہے کہ التطور من القرود الى البشریہ، کہ بندر سے ترقی کرتے کرتے انسان، یہ بندر انسان بن گیا ہے، اس تصور کی نفی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا فرمایا ہے، انسان کو پیدا کرنے والا اللہ ہے، ترقی کر کے بندر سے انسان نہیں بنایا. اچھا جب اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانوں کو بنایا تو اس نے اپنی ایک کتاب کے اندر لکھا، کیا لکھا؟ اچھا یہ کتاب ہے کہاں جہاں وہ چیز لکھی ہوئی ہے؟ کہا کہ یہ کتاب فہو عندہ، اسی کے پاس ہے. کدھر ہے؟ فوق العرش، عرش کے اوپر ہے. ایک عقیدے کا مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی عرش پر مستوی ہے ذات کے اعتبار سے، اس کا علم ہر ذرے کو گھیرے ہوئے، ذات کے اعتبار سے وہ عرش پر مستوی ہے. جو لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ کڑ کڑ میں ہے، ذرے ذرے میں ہے اپنی ذات کے اعتبار سے، یہ تصور انتہائی بھیانک، انتہائی مجرمانہ اور گمراہ کن عقیدہ ہے. اور یہ کتاب عرش کے اوپر اسی کے پاس ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کتاب کی ایک اہمیت ہے، اس لیے کہ اللہ عرش پر مستوی ہے اور عرش کے اوپر اسی کے پاس وہ کتاب ہے. فَهُوَ عِنْدَهُ فَوْقَ الْعَرْشِ، اسی کے پاس وہ کتاب ہے عرش کے اوپر. پتہ یہ چلا کہ ایک کتاب ہے جو اسی کے پاس ہے، مسئلہ یہ معلوم ہوا کہ اللہ عرش پر مستوی ہے. اب اس کتاب کے اندر کیا لکھا ہوا ہے جو اس نے اپنے پاس عرش کے اوپر رکھ رکھا ہے؟ یہ
ان رحمتی تغلب غضبی، میں رحیم بھی ہوں اور میں عزیز ذنتقام بھی ہوں، میں رحم بھی کرتا ہوں اور کسی کے اوپر غضبناک ہو کر کے اس سے انتقام بھی لیتا ہوں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ میری یہ صفت رحمت میری صفت غضب کے اوپر حاوی ہے۔ ایک عقیدے کا نقطہ یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی بے شمار اچھے صفات سے، اسماء حسنہ سے متصف ہے، لیکن اعتباری انداز سے بعض صفت، مخلوق کے اعتبار سے بعض صفت سے کم اور بیش ہے۔ اس کو ایک مثال سے سمجھا دوں، حدیث اس طرح اس حدیث پر رکے رہیے، حدیث اس طرح، تھوڑا ٹائم دیں گے تھوڑا بولنے کا، مہربانی کریں بعد میں تھوڑا دیر کھانے میں۔ عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن القوی خیر واحب الى الله من المؤمن الضعيف واحب الى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز وان اصابك شيء فلا تقل لو اني فعلت كان كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل لان لو تفته عمل الشيطان رواه مسلم في كتاب القدر۔ حضرت امام مسلم اس حدیث پاک ویسے کتاب القدر کے اندر لائے، راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی کمزور مومن سے بھی محبت کرتا ہے اور طاقتور مومن سے بھی محبت کرتا ہے۔ دیکھیں، کمزور مومن سے بھی محبت کرتا ہے اور طاقتور مومن سے بھی محبت کرتا ہے، مگر طاقتور مومن سے زیادہ محبت کرتا ہے اور کمزور مومن سے کم محبت کرتا ہے۔ علامہ ابن قیم علیہ رحمہ کی مشہور کتاب شفاء العلیل کے اندر اس حدیث کے اوپر بڑی بہترین بحث ہے اور بڑے اچھے نکات انہوں نے پیش کیے ہیں۔ ایک نقطہ حضرت نے یہ بتایا کہ اللہ ان چیزوں کو زیادہ پسند کرتا ہے جو اس کی صفات کے منشا کے مطابق ہوتی ہیں۔ اب دیکھیں، اللہ قوی ہے، وہ ضعیف تو ہے نہیں، اللہ قوی ہے، لہذا وہ قوی مومن کو بالمقابل کمزور مومن کے زیادہ پسند کرتا ہے اور زیادہ محبت کرتا ہے۔ دیکھیے، محبت کرتا ہے، صفت محبت سے متصف ہے، مگر اعتباری انداز سے، مخلوق کے اعتبار سے کسی سے کم محبت کرتا ہے اور کسی سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ یہاں اس حدیث پاک میں یہ فرمایا گیا کہ میں رحیم بھی ہوں اور میں ذنتقام بھی ہوں، لیکن میرا رحم میرے غضب کے اوپر حاوی ہے۔ ایک نقطہ یہ بھی بتا دوں کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اس کو کتاب التوبہ میں لائے، پوری حدیث دیکھ ڈالی ہے، توبہ کی تے نہیں ہے، مگر اس کو کتاب التوبہ میں لا رہے ہیں۔ کیوں بھائی؟ اس میں توبہ کی کوئی بات ہی نہیں ہے پوری حدیث کے اندر، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو کتاب التوبہ میں لائے ہیں۔ آخری ٹکڑا یہی ہے، ان رحمتی تغلب غضبی، میرا رحم میری رحمت میرے غضب کے اوپر حاوی ہے۔ حضرت استدلال یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ آدمی کتنا بھی گناہ کر لے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ اس کا رحم اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے۔ اور یہی مطلب ہے اس آیت کریمہ کا، قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا۔ اے ہمارے حبیب، آپ بول دیجئے، آپ کہہ دیجئے کہ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے، وہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہوں، لا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے۔ آدمی کتنا بھی گناہ کر لے، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم سے معاف کر دیتا ہے۔ اس وجہ سے امام مسلم اسے کتاب التوبہ میں لائے۔ ایک نقطہ اور بتا دوں، اس کے بعد بات کو آگے بڑھاتا ہوں۔ ایک ہے رحمت اور ایک ہے محبت۔ اللہ رحمت سب کے اوپر کرتا ہے مگر محبت سب سے نہیں کرتا۔ ارے بھائی، بارش رحمت ہے، جس طرح مومن کے کھیت میں برستی ہے ایسے ہی کافر کے کھیت میں برستی ہے، فرما بردار کے کھیت میں برستی ہے تو نافرمان کے کھیت میں بھی برستی ہے۔ تو رحمت یہ فرما برداروں کے لیے بھی ہے اور نافرمانوں کے لیے بھی ہے، تو رحمت سب کے ساتھ ہے، مگر یہ محبت صرف فرما بردار کے ساتھ کرتا ہے۔ اور ایک نقطہ اور یاد رکھیں کہ یہ دونوں اوور نہیں ہونی چاہیے،
یہ غلط روٹ پہ نہیں جانی چاہیے۔ محبت اگر غلط روٹ پہ چلی جائے تو خطرناک صورت اختیار کر لیتی ہے، شرک بن جاتی ہے۔ اگر یہ محبت خطرناک غلط روٹ پہ چلی جائے تو شرک بن جاتی ہے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ۔ آج کتنے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے بھی محبت کرتے ہیں، لیکن دیکھا جائے تو وہ غیر اللہ سے اللہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں، یا کم سے کم برابر تو محبت کرتے ہی ہیں۔ یہاں معاملہ یہ کہ اللہ کی محبت غالب ہونی چاہیے مخلوق کی محبتوں کے اوپر۔ دیکھیے، محبت نے غلط رخ اختیار کر لیا ہے۔ یہ اسی طرح محبت کرتے ہیں اللہ سے جس طرح یہ اپنے معبودوں سے کرتے ہیں، محبت نے غلط روٹ لے لیا۔ ایک واقعہ کہیں میں پڑھا تھا، قصہ ایک تھا، ایک تالاب میں ایک میڑھک رہتا تھا اور اس تالاب کے کنارے ایک پیڑ تھا، اس کی جڑ میں ایک چوہے نے بل بنا رکھا تھا۔ اس چوہے کی دوستی اس میڑھک سے ہو گئی، دونوں آپس میں بیٹھ کر باتیں کرتے رہتے تھے۔ کبھی کبھی چوہا دور چلا جاتا تو یہ بیچارہ میڑھک بیٹھ کر کے کنارے انتظار کرتا رہتا تھا۔ ایک دن اس سے کہا، میرے دوست تو کبھی کبھی دور چلا جاتا ہے، میں یہ کنارے بیٹھ کر تیرے انتظار کرتا رہتا ہوں، تیرے دید کے اشتیاق میں یہاں میں بیٹھا رہتا ہوں، کوئی ایسا طریقہ بتا کہ اگر تو دور چلا گیا ہو میں تجھ سے ملنے کے لیے آؤں، تجھے خبر ہو جائے۔ نہ، بہت آسان بات ہے، ایک لوم سے میں ایک جا کر کے لوم میں ایک دھاگا لے آتا ہوں۔ دھاگا لایا اور کہا کہ میرے دوست، ایک سرا اس دھاگے کا اپنے پیر میں باندھ لے اور ایک سرا میں اپنے پیر میں باندھ دیتا ہوں، جب بھی تجھ سے مجھے ملاقات کرنی ہوگی میں دھاگے کو کھینچ لوں گا، ہلا دوں گا تو تو سمجھ جائے گا، اور تو اگر دھاگے کو کھینچ لے گا تو میں سمجھ جاؤں گا، ملاقات کے لیے آ جاؤں گا۔ ایک دن یہ چوہا اپنی بل سے باہر نکلا، ایک چیل کی نظر پڑی، چیل نے جھپٹا مارا اور چوہے کو لے کر فضا میں بلند ہو گئی، وہ میڑھک بھی ساتھ ساتھ بلند ہو گیا فضا میں۔ لوگوں نے پوچھا، چوہا تو فضا میں بلند ہوا، یہ تو سمجھ میں آ رہا ہے، یہ میڑھک فضا میں کیوں، ادھر کیوں جا رہا ہے؟ بولے، یہ بیچارہ محبت میں جا رہا ہے، یہ محبت میں جا رہا ہے۔ تو مطلب یہ کہ یہ جذبہ رحم ہو یا جذبہ محبت ہو، یہ غلط روٹ پر نہیں جانا چاہیے۔ کوئی غلط روٹ اختیار کر لے تو خطرناک صورت اختیار کر لیتی، غلط روٹ پہ نہیں جانا چاہیے اس کو۔ تو دیکھیے، کفار نے یا کفار سے ملتا جلتا عقیدہ رکھنے والے لوگوں نے اس محبت کو ایک غلط روٹ دے دیا، یا اس طرح اپنے معبودوں سے محبت کرتے ہیں جس طرح اللہ سے محبت کرتے ہیں۔ اب اسی طرح رحم کا بھی معاملہ ہے، ایک مجرم کا جرم ثابت ہو گیا جو سماج کے لیے انتہائی خطرناک ہے، اگر اس کے اوپر رحم کیا جائے، اسے قتل نہ کیا جائے، چور کا ہاتھ نہ کاٹا جائے، تو ظاہر ہے کہ یہ رحم غلط روٹ کے اوپر ہو جائے گا، رحم کی جگہ پر رحم ہونا چاہیے۔ تو ان رحمتی تغلب غضبی، اللہ تبارک و تعالی نے عرش کے اوپر اپنے پاس جو کتاب لکھ کر رکھی ہوئی ہے، اس کتاب کے اندر یہ لکھ رکھا ہے کہ میرا رحم میرے غضب کے اوپر حاوی ہے، غالب ہے۔ ایک بات اور ذہن نشین کریں کہ یہ رحم جو ہے، رحمت، یہ مخلوق ہے۔ اللہ کے پاس کتنا رحم ہے اور مخلوق کے پاس کتنا رحم ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اللہ خلق الرحمت یوم خلقها مئۃ رحمت فامسک عندہ تسعۃ وتسعین رحمتا وارسل فی خلقہ کلہم رحمتا واحدہ فلو یعلم الکافر بکل الذی عند اللہ من الرحمہ لم ییأس من الجنہ ولو یعلم المؤمن بکل الذی عند اللہ من العذاب لم یأمن من النار۔ رواہ البخاری فی کتاب الرقاق۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الرقاق کے اندر لائے، بخاری شریف میں، راوی جیسا کہ معلوم حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے رحم کو پیدا کیا ہے، رحمت مخلوق ہے، رحم کو اللہ نے پیدا فرمایا ہے، اور جس دن پیدا فرمایا، پیدا کرنے کے بعد اس کے 100 حصے کر ڈالے، 99 حصہ اپنے پاس رکھ چھوڑا ہے، فَأَمْسَكَ عِنْدَهُ تِسْعَةً وَتِسْعِينَ رَحْمَةً
اس کے 99 حصے رحم کے اس کے پاس ہیں، صرف ایک حصہ مخلوق کو دے رکھا ہے، اور اس کے رحم کا اندازہ تو کر ہی نہیں سکتے تم، صرف تقریب الفہم کے لیے، صرف سمجھنے کے لیے یہ ذہن نشین کر سکتے ہو. فلو یعلم المؤمنون فلو یعلم الکافر بکل الذی عند اللہ من الرحمہ، اگر کافر کو یہ علم ہو جائے کہ اللہ کتنا رحیم ہے، اس کے پاس کتنی رحمت ہے، تو کافر بھی جنت کی تمنا کرنے لگے، وہ جنت سے مایوس نہیں ہوگا، وہ بھی کہے گا کہ مجھے جنت ضرور ملے گی میرے کفر کے باوجود، میرے شرک کے باوجود، اتنا رحیم ہو. اور اگر کسی مومن کو یہ معلوم ہو جائے کہ اللہ کے پاس عذاب کتنا ہے، تو وہ عذاب دوزخ سے بھی اپنے آپ کو محفوظ نہیں کر پائے گا. ایک خطرناک چیز ہمارے اندر یہ بھی موجود ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری توحید بڑی اچھی ہے، لہذا اس توحید کی آڑ میں جو چاہو کرو. بالکل غلط حرکت ہے یہ. فلو یعلم المؤمن بکل الذی عند اللہ من العذاب لم یأمن من النار، اگر معلوم ہو جائے کہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس عذاب کتنا ہے، تو ایک ایمان لانے والے کو، ایک موحد کو بھی ایسا لگے گا جیسے میں جہنم سے بچ نہیں پاؤں گا. تو ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ رحمت مخلوق ہے، اور مخلوق کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس کے 100 حصے فرمائے، 99 حصہ اپنے پاس رکھا اور ایک حصہ مخلوق کو دے دیا. اندازہ لگائیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا رحیم ہے. اسی الرحمن الرحیم ہی کو دیکھیے، الرحمن الرحیم کو دیکھیے. چلیے ایک بڑا اچھا نکتہ بتا دیں، اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں. رحمان کا مطلب ہوتا ہے عام رحمت کرنے والا، فرما برداروں کے اوپر، نافرمانوں کے اوپر. اور رحیم کا مطلب یہ ہے کہ صرف فرما برداروں کے اوپر ہی رحم کرنے والا، یہ فرق ہے. اور رحمان کا مطلب رحمت عامہ، کافروں کے اوپر بھی، مومنوں کے اوپر بھی، فرما برداروں کے اوپر بھی، نافرمانوں کے اوپر بھی. اسی طریقے سے رحیم و کفا بالمؤمن، کفا بالمؤمنین رحیما، اللہ تبارک و تعالی مومنین کے اوپر رحیم ہے. تو یہ رحیم، یہ اللہ کی صفت خاصہ کو بتاتی ہے. تو ایک رحمت عامہ ہے جو رحمان سے واضح ہے، اسی طریقے سے ایک اس کی صفت رحیم ہے، اس سے مراد صفت خاصہ ہے جو مومنین کے ساتھ خاص ہے. اور ایک رحمت اخص ہے جو اخص لوگوں کو دی جاتی ہے. اور اس کے لیے نکتہ یہ ہے، قرآن کا طالب علم جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جہاں رحمت اخص کو پیش کرتا ہے، وہاں کہیں نہ کہیں من لاتا ہے رحمت کے بعد. جی، رحمت اخص کو من کے ساتھ بیان فرماتا ہے. جیسے یہ اصحاب کہف کی دعا ہے، اذ اول فتیتو الى الکہف، اذ اول فتیتو الى الکہف فقالوا ربنا آتنا من لدنک رحمتا من لدنک رحمتا. یہاں آپ دیکھ لیے، رحمت ہے لیکن من کے ساتھ ہے، اپنی طرف سے ایک رحمت. یعنی من کے ساتھ اگر رحمت کو جوڑ دیا جائے تو وہاں رحمت اخص مراد ہوتی ہے. آئیے ایک اور آیت کریمہ دیکھتے ہیں، فبما رحمت من اللہ لنت لہم، اے ہمارے حبیب، ہم نے آپ کو ایک خصوصی رحمت کی وجہ سے، خصوصی رحمت سے نوازا ہے، جس کی وجہ سے آپ نرم ہو گئے ہیں لوگوں کے لیے. یہ رحمت اخص ہے، گویا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سرشت میں داخل ہو گئی یہ چیز، یہ رحمت. اور قرآن حکیم، یہ رحمت اخص ہے، اس کو بھی من کے ساتھ بیان کیا گیا ہے. یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ. یا شفا کے ساتھ بھی من ہے، ہدى کے ساتھ بھی من ہے، اور رحمت کے ساتھ بھی من ہے. اس کا مطلب ہے کہ قرآن حکیم یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اخص ہے، ظاہر ہے بہت ہی خاص، خاص الخاص ہے. اس کی کتنی قدر کرنی چاہیے ہمیں. قرآن حکیم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اخص ہے، خاص الخاص رحمت ہے اپنے بندوں کے لیے. اب بتائیے قرآن حکیم کی ہمیں کتنی قدر کرنی چاہیے، کیا وہ قدر ہمارے اندر ہے؟ اچھا، اب آگے بڑھتے ہیں. بتایا یہ جاتا ہے کہ اسلام ٹیررزم کو پروموٹ کرتا ہے یا ٹیررزم کو انسپائر کرتا ہے، اسی طریقے سے ٹیررزم کو ہوا دیتا ہے، دہشت گردی کو ہوا دیتا ہے. اب بتائیے کہ عرش پر مستوی ذات الرحمن اور الرحیم، جس کو اس نے قرآن حکیم دے کر بھیجا، وہ رحمت للعالمین، اس کے اولین مخاطبی رحماء بینہم، یہ کتاب پوری کائنات کے لیے رحمت. بتائیے پوری کائنات کے لیے جب یہ رحمت ہے، تو اس کا ہر ہر قانون رحمت لیے ہوئے ہوگا.
تو اس میں دہشت گردی کی تعلیم کہاں سے آ گئی؟ صحابہ کرام رحماء رحیم ہے، وہ ٹیررزم کی دعوت کیسے دے سکتے؟ اسی طریقے سے یہ نبی جب رحمت للعالمین ہے، یہ ٹیررزم کو انسپائر کیسے کر سکتا ہے؟ یہ ٹیررزم کو آگے کیسے بڑھا سکتا ہے یا ٹیررزم کی بات کیسے کر سکتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن حکیم کے تعلق سے، ہمارے نبی کے تعلق سے یہ جتنی باتیں کہی جا رہی ہیں، در حقیقت یہ ان کی ذہنی ایک اپج ہے جس کا اسلام سے، اس کے رسول سے، صحابہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، قرآن سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، اور ان لوگوں نے در حقیقت شریعت اسلامیہ کے اوپر گہری نظر ہی نہیں ڈالی. یہاں تو رحمت کا یہ تصور ہے کہ اگر کسی کتے کو پانی پلا دیا جائے، کسی پیاسے کتے کو، تو ایک گنہگار کی بخشش ہو جاتی ہے. دلیل یہ حدیث پاک. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بینما رجل یمشی بطریق اذ اشتد علیہ العطش بینما رجل یمشی وهو بطریق اذ اشتد علیہ العطش فوجد بیرا فنزل فيها فشرب ثم خرج فإذا كلب يلهث يأكل ثرى من العطش فقال لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي بلغني فنزل البير فملأ خفه ماء ثم أمسكه بفيه ثم رقي به حتى رقي به فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له قالوا يا رسول الله وإن لنا في البهائم لأجرا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في كل ذات كبد رتبة أجر رواه احمد في مسنده حضرت امام احمد بن حنبل رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے مسند احمد کے اندر لائے راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک آدمی ایک جنگل سے گزر رہا تھا اسے پیاس لگی تلاش کرنے کے بعد اسے ایک کنواں ملا لیکن اب کنویں کے اندر پانی بہت نیچے تھا اور ڈول اور رسی تو اس کے پاس تھی ہی نہیں تو یہ کنویں کے اندر اترا اور پانی پی کر کے جب باہر نکلا تو دیکھا کہ یہ کتا کہیں سے گھوم گھما کر کے وہ کنویں کی مڈیر کے پاس کھڑا ہو کر کے وہاں کی گیلی مٹی چاٹ رہا ہے اور ہانپ رہا ہے. یہ آدمی کھڑا ہوا اور سوچنے لگا کہ لگتا ہے کہ اس کتے کو، اللہ کی اس مخلوق کو، پیاس سے ویسی تکلیف پہنچ رہی ہے جو تکلیف مجھے ابھی اس سے پہلے پیاس کی وجہ سے تھی، لیکن اب یہ پانی نکالے تو کیسے نکالے؟ یہ کنویں کے اندر اترا اور اس نے اپنا چمڑے کا موزہ نکالا، خوف اس کے اندر اس نے پانی بھرا. اب نکلنے کے لیے دونوں ہاتھوں کا سپورٹ ضروری تھا، نکلے تو کیسے نکلے؟ اس نے کیا کیا، اس پانی بھرے ہوئے موزے کو اپنے منہ سے پکڑ لیا، سمام سکو بفی، اور اس کے بعد دونوں ہاتھوں کے سپورٹ سے وہ باہر نکلا اور اس نے کتے کو پانی پلایا. اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اس کے تمام گناہوں کو بخش دیا. صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول، کیا جانوروں کے ساتھ بھی اس طریقے کا حسن سلوک کیا جائے تو اجر ملتا ہے؟ آپ نے فرمایا ہاں، ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنے سے اجر ملتا ہے. ابھی شیخ ابو رضوان نے یہ کہا ایک حدیث کی روشنی میں کہ جانوروں کو ذبح کرتے وقت بھی رحم کا جذبہ ہونا چاہیے. آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث اس طرح، وعن ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من رحم ذبیحۃ رحمہ اللہ یوم القیامہ رواہ الطبرانی فی المعجم الکبیر. حضرت امام طبرانی اس حدیث پاک کو ایسے ہی معجم کبیر کے اندر لائے، راوی حضرت ابو امامہ باہلی ہے. حضرت ابو امامہ فرماتے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذبح کرتے وقت اگر ذبیحہ کے اوپر آدمی رحم کرتا ہے تو قیامت کے دن اللہ اس کے اوپر رحم کرتا ہے. ہاں، یہاں ٹھہر کر ایک بات کو ذرا سولو کر لیتے ہیں، حل کر لیتے ہیں. کہتے ہیں کہ اگر اسلام میں رحم کا یہ تصور موجود ہے تو پھر جانوروں کو ذبح کرنے کی اجازت کیوں دی جاتی ہے؟ اس لیے کہ جانور کو ذبح کرنا یہ تو رحم کے خلاف ہے. میں ایک بات بولتا ہوں، یہ اعتراض کرنے والے در حقیقت ایک بات بھول جاتے ہیں کہ انسانوں کے مقابلے میں جانوروں کو رکھنا اور دونوں کو ایک سطح کے اوپر لا کر کھڑا کر دینا یہ حماقت ہے. اس لیے کہ کائنات کی تمام چیزیں انسان کے لیے مسخر ہیں. آپ دیکھیں، سورج اسی کے لیے، ہوائیں اسی کے لیے، چاندنی اسی کے لیے، گھٹائیں اسی کے لیے، اور
دنیا کی تمام کی تمام نعمتیں اس کے لیے ہیں، انسان مستعمل ہے اور کائنات کی ساری چیزیں مستعمل ہیں۔ قرآن حکیم کی اس آیت کریمہ سے واضح ہے، وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ تمام کی تمام چیزیں انسان کے فائدے کے لیے بنا رکھی ہیں کہ انسان اس سے فائدہ اٹھائے۔ اب جانور بھی اللہ نے اس لیے بنایا ہے تاکہ انسان ان جانوروں سے فائدہ اٹھائے۔ اب بتائیے، مستعمل اور مستعمل کو ایک سطح پر لا کر کھڑا کر دینا، یہ حماقت کسی اور کیا ہے؟ یہ حماقت ہے، اس لیے کہ جانور ہمارے استعمال کے لیے ہیں، ہم ان کے استعمال کرنے والے ہیں۔ دونوں کو ایک سطح پر لا کر کھڑا کر دینا، یہ سوال اسی سے احمقانہ ہے۔ اب یہ مسئلہ لایا جا سکتا ہے کہ بھئی کون سے جانور استعمال کیے جائیں، کون سے جانور نہ استعمال کیے جائیں، تو یہ قانون آپ بنائیں گے؟ یہ قانون کون بنائے گا؟ یہ جانوروں کا بنانے والا، انسانوں کا بنانے والا بنائے گا؟ وہ بتائے گا کہ آپ وہ قانون بنائیں گے کہ کون سا جانور کھایا جائے، کون سا جانور نہ کھایا جائے؟ ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جانوروں کو جو استعمال کرنے کی چیزیں ہیں ان سب کو پیدا کرنے کے بعد کہہ دیا، یہ چیزیں کھانی ہے، یہ چیزیں نہیں کھانی ہے، یہ چیزیں استعمال کرنی ہے، یہ چیزیں استعمال نہیں کرنی۔ لہذا جو لوگ جانوروں کو اور انسانوں کو ایک سطح پر لا کر کھڑا کر دیتے، در حقیقت وہ ایک احمقانہ فعل کا ارتکاب کرتے، یہ سوال ہی انتہائی بےہودہ اور انتہائی احمقانہ ہے۔ اور اس حدیث پاک سے ایک اور نقطہ معلوم ہوا کہ اگر جانور کو جلدی سے ذبح کر دیا جائے، جلدی سے ذبح کر دیا جائے، چھری بہت تیز ہو تو ذبیحے کو تکلیف نہیں پہنچتی ہے، یہ اس کے اوپر رحم ہے۔ رحم کا مطلب کیا؟ اس کو دکھی نہ کرنا، اس کو تکلیف نہ پہنچانا۔ اور تکلیف نہ پہنچانے کی صورت یہ ہے کہ چھری تیز کر لی جائے اور گلا جلدی سے، نسیں جلدی سے کاٹ دی جائے، جن نسوں کو کاٹنا ضروری ہوتا ہے، جن رگوں کو کاٹنا ضروری ہوتا ہے۔ تو اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فعل کو رحم کہا ہے، اس کا مطلب وہ بے رحمی نہیں ہے۔ اب وہ چھٹ پٹاتا ہے تو آپ یہ سمجھتے ہیں چھٹ پٹانے کی وجہ سے اسے تکلیف ہو رہی ہے، بعض سائنسدانوں نے تو یہ کہا ہے کہ وہ چھٹ پٹا اس وجہ سے رہا ہے کہ دماغ کی طرف جو سگنل جانا چاہیے، خون پہنچنے والا، وہ خون پہنچنے والا سگنل وہاں تک نہیں پہنچ رہا ہے، لہذا آدھا چھٹ پٹا رہے ہیں۔ یہ تکلیف کی وجہ سے نہیں ہے، یہ سائنسدانوں کا خیال ہے۔ آپ نے یہ کیسے کہا کہ وہ چھٹ پٹا رہا ہے تو تکلیف سے چھٹ پٹا رہا ہے؟ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ اگر چھری کو اچھی طرح تیز کر لیا جائے اور تیز چھری سے اگر اس کو ذبح کیا جائے تو یہ رحم ہے، تم کون ہوتے ہو اسے بے رحمی کہنے والے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مر رحم ذبیحتن، جس نے ذبیحہ کے اوپر رحم کیا، قیامت کے دن اللہ اس کے اوپر رحم کرے گا۔ اور ذبیحہ کے اوپر رحم، یہ جانور خالی نہیں ہے، ذبیحہ کا لفظ ہے جس کو آپ ذبح کر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے اچھی طرح چھری تیز کر لی اور تیز چھری سے آپ نے اس کے حلقوم کی رگیں کاٹی ہیں تو یہ اس کے اوپر رحم ہے۔ اگر ہمارا نبی اللہ کے کہنے سے اس کاٹنے کو رحم کہہ رہا ہے، تو کون ہوتا ہے اسے بے رحمی کہنے والا؟ بے رحمی کہنے والا تو کون ہوتا ہے؟ ہمارا نبی اسے رحم کہہ رہا ہے، تم کون ہوتے ہو اسے بے رحمی کہنے والے؟ رسول تو کہہ رہا ہے اللہ کے کہنے کی وجہ سے، تو اپنی عقل سے کہہ رہا ہے، ظاہر ہے کہ نقل کو عقل کے اوپر تو مقدم کرنا ہی ضروری ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پیش نظر رہے، مر رحیم ذبیحہ رحمہ اللہ یوم القیامہ جی۔ اور ہمارے ہاں تو رحم کا یہ تصور ہے کہ جانور تو چھوڑیے، اگر کسی چیٹی کو، آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے ہیں، بڑی عجیب و غریب ہے حدیث اس طرح، وان سعید ابن المسیب و ابی سلمہ ان ابا ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول قرصت نملۃ نبیا من الانبیاء فامر بقرية النمل فاحرقت فاوحى الله الیہ ان قرصتک نملۃ احرقت امۃ من الامم تسبح اللہ، رواہ البخاری فی کتاب الجہاد والسیر۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اسے کتاب الجہاد کے اندر لائے ہیں، راوی حضرت ابو ہریرہ ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے فرماتے سنا کہ کسی نبی کو ایک چیونٹی نے کاٹ لیا، کہیں جا رہے ہوں گے، اب وہ کسی اینٹ ہل کے اوپر کھڑے ہو گئے ہوں گے جہاں چیونٹیوں کی بستی تھی، اب پیر وہاں انہوں نے رکھ دیا، ایک چیونٹی نے کاٹ لیا، نملتن ایک چیونٹی نے کاٹا، ہاں ایک چیونٹی نے کاٹا،
उन्होंने देखा किसने तकलीफ पहुंचाई है मुझे, देखा एक चींटी ने काट लिया उन्हें और लिपटी हुई है, काट रही है। उन्होंने गुस्से में आकर के यह हुक्म दिया कि ये पूरी एंट हिल जला दी जाए, ये करियतुन नमल पूरी की पूरी जला दी जाए, और उनके हुक्म से जला दी गई। अल्लाह तबारक व तआला को उनकी अदा पसंद नहीं आई, फऔहल्लाहु इलैहि, अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी तरफ वही की और डांट पिलाई, डांटा उनको के अन करसत का नमलतुन अहरक उम्मतम मिनल उम्म मुतसब्बिल्लाह, कि काटा एक चींटी ने तूने पूरी एक उम्मत को जलाकर राख कर दिया। और जो अल्लाह तबारक व तआला की तस्बीह बयान करती थी, इसमें एक नुक्ता यह भी मालूम हुआ कि काटा एक चींटी ने और पूरी बस्ती को आग लगा दी गई, तो बताया गया कि ठीक है भाई, किसी कौम का कोई आदमी अगर उसका जुर्म साबित हो जाता है तो उसे करार वाकई सजा दे दो, जो मुजरिम है उसे सजा दो। ये क्या कि जुर्म उस कौम का कोई एक आदमी करे और सजा पूरी कौम को दी जाए, ये तो अदल के खिलाफ है और रहम के खिलाफ, ये रहम के खिलाफ है, अदल के खिलाफ है। जिसने जुर्म किया है, जुर्म साबित होने के बाद उसी को सजा दी जाए, उसकी सजा पूरी कौम को ना दी जाए। इस नबी ने एक चींटी के काटने पर उसकी पूरी उम्मत को सजा दी, पूरी बस्ती को जला दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें डांट दिया, अरे ये तो आम हालात हैं ऐन जंग के मौके पर, जबकि यह एवरीथिंग इज फेयर इन लव एंड वॉर, हर चीज मोहब्बत और जंग में जायज है, ये मुहावरा है, ये बोलते हैं, जबकि मैं इस मुहावरे को सही नहीं मानता। कहते हैं एवरीथिंग इज फेयर इन लव एंड वॉर, हर चीज जायज है मोहब्बत और जंग में, लेकिन हमारे रसूल ने जितनी भी जंगें हुई हैं दुनिया में, आप देखें कि फातह ने हमेशा मफतूह के साथ क्या किया है, उसका उसूल कुरान हकीम में बयान कर दिया है। वजालू इज्जत अहलिहा अज़िल्ला, वहां पहुंचे तो उन्होंने वहां के खजाने के ऊपर झाड़ू मार दी और वहां के अजीज लोगों को जलील कर दिया, पूरे शहर को तबाह बर्बाद करके रख दिया, कोई बचा नहीं, बच्चों को किला की फसीलों से फेंक दिया गया, नौजवानों को नहीं देखा गया, बूढ़ों को नहीं देखा गया, औरतों को नहीं देखा गया, कमजोरों को नहीं देखा गया, किसी के साथ रहम का कोई बर्ताव नहीं रखा गया, सबके साथ एक सौ सलूक किया गया। इसी वजह से एवरीथिंग इज फेयर इन लव एंड वॉर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के अंदर भी एक उसूल दिया। आइए देखते हैं उस उसूल को, हदीस हदीस इस तरह, वान खालिद बिन फजरी हद्दसनी अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انطلقوا بسم الله وبالله وعلى ملة رسول الله ولا تقتلوا شيخا فانيا ولا طفلا ولا امراة ولا صغيرا ولا تغلوا غنائمكم وزموا غنائمكم واصلحوا واحسنوا ان الله يحب المحسنين رواه ابو داود في كتاب الجهاد حضرت امام ابي داود رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب الجهاد کے اندر ہے एक सरिया भेज रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जंग में जाने वाले लश्कर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें आदाब जंग सिखा रहे हैं, तुम जा रहे हो इन तले को बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम लेकर चलो, बिल्ला कदम कदम पर अल्लाह से मदद मांगते रहो, वाला मिल्लत रसूलुल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिल्लत पर चलो, और देखो वला तक्तुलु शैखन फानियन, ये जंग के आदाब बताए गए ऐन जंग, जबकि हर चीज जायज रहती है उस वक्त, कोई इन आदाब को मलहूज नहीं रखता, इन जाब्तों को पेश नजर नहीं रखता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्ट्रिक्टली इस पर अमल करने के लिए कहा कि देखो किसी औरत के ऊपर तुम्हारी तलवार ना उठे, किसी बूढ़े के ऊपर तुम्हारी तलवार ना उठे, किसी औरत के ऊपर तुम्हारी तलवार ना उठे, किसी बच्चे के ऊपर तुम्हारी तलवार ना उठे। अल्लाह अकबर, ये जंग के आदाब हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहम के ऊपर और रहमतुल आलमीन के ऊपर दलील है, ये जंग के कवानीन हैं, आदाब जंग बताए गए। और एक बात और, चलिए वो हदीस ही देख लेते हैं जिसे इमाम नसई रहमतुल्लाह किताबुल ईमान व शराइह के अंदर लाए हैं। हदीस हदीस इसरा वा नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अर रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु क़ाल अल मुस्लिमु मन सलिमन नासु मिन लिसानी व यदी वल मुमिनु मन अमिनहु नासु अला दिमाइहिम व अमवालिहिम रवाहु नसई फी किताबिल ईमान व शराइह। हजरत इमाम नसई से किताबुल ईमान के अंदर लाए, रावी हजरत अबू हुरैरा है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुस्लिम वो है
مسلم کا مطلب یہ ہے کہ شانتی کا علم بردار، سلم کا علم بردار، اور یہی نہیں کہ سلم سلم والے بن جاؤ، ارے سلم میں پورے پورے داخل ہو جاؤ۔ بعض لوگ اس کا ترجمہ کہتے ہیں اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، ٹھیک ہے اس کا ایک مطلب ہے، لیکن سیاق یہ کہتا ہے کہ وہاں سلم جو حرب کے اپوزٹ میں ہے وہ مراد ہے وہاں، یا اس لیے کہ اس سے پہلے حج کا تذکرہ ہے، اور حج کے مواسم میں لوگ کیا کرتے تھے، بیٹھ کر کے اپنی قوم کے بہادروں کا تذکرہ کرتے تھے، وہ بڑھ چڑھ کر کے اپنی قوم کے بہادروں کا بیان کر رہا ہے، وہ اپنے بہادروں کو لے کر بیٹھا ہے۔ اس طریقے سے لوگوں کے دلوں کے اندر ایک طریقے کا جوش آ جاتا تھا، ایک طریقے کے اپنے قوم کے تئیں خودداری، اپنے قبیلے کے تئیں خودداری، جو جھگڑے کا باعث ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پر قدغن لگائی، کہا کہ یہ سب بیکار والی باتیں ایک طرف رکھو، سلم میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، حرب سے دور ہو۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، وقت نہیں ہے ورنہ اس کو ثابت کرنے کے لیے میں مشہور شاعر عباس ابن مرداس کا شعر نقل کرتا، وہ سلم کے مقابلے میں عین اپوزٹ حرب لایا ہے۔ تو سلم ہی کے علم بردار مت بنو، بلکہ سلم میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، پورے پورے داخل ہو جانا سلم کے اندر، سراپا شانتی بن جاؤ۔ تو المسلم من سلم الناس، مسلمان وہ ہے جس سے تمام لوگ، چاہے مسلم ہوں یا غیر مسلم ہوں، سب اس کی زبان سے، اس کے ہاتھ سے محفوظ رہے۔ یہاں مسلم اور غیر مسلم کی قید نہیں لگائی گی، تمام لوگ اس کی زبان اس کے ہاتھ سے محفوظ رہے، اور اس کے بعد مومن کی تعریف بتائی گئی، امن والا کون، امن والا کون، مومن کون، وہ جس کی ذات سے لوگوں کا خون اور ان کی آبرو، ان کے مال محفوظ رہے، مامون رہے۔ یعنی مسلمان کو کیسا رہنا چاہیے؟ چلیے اس حدیث کی تائید میں ایک اور حدیث پیش کر دیتا ہوں، حدیث اس طرح، وعن ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان من الشجر شجرۃ لا يسقط ورقها وانها مثل المسلم فحدثني ما هي فوقع الناس في شجر البوادي قال ابن عمر ووقع في نفسي ان النخل فاستحييت ثم قالوا حدثني ما هي يا رسول الله فقال هي النخل رواه البخاری في كتاب العلم۔ حضرت امام بخاری رحمہ اللہ اس حدیث پاک کو اسی کتاب العلم کے اندر لائے، راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ہے جو وہاں بیٹھے تھے، چھوٹے تھے، حضرت عبداللہ ابن عمر فرماتے ہیں کہ میں وہاں حاضر تھا اپنے ابا کے ساتھ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام صحابہ کرام سے ایک سوال کیا کہ ذرا بتاؤ وہ کون سا درخت ہے جس کا پتہ نہیں گرتا ہے اور اس کی مثال مسلمان کی طرح ہوتا ہے، ایک تو اس کا پتہ نہیں گرتا لا يسقط ورقها اور اس کی مثال مسلمان کی مثال ہے، مسلمان جیسا ہوتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہہ رہے ہیں کہ سارے لوگ خاموش تھے اور لوگوں کے ذہن وہ جنگل کے درختوں کی طرف چلے گئے، اللہ کے رسول یہ درخت ہو سکتا ہے، یہ درخت فوقع الناس فی شجر البوادی، وہ جنگلوں کے درختوں کی طرف چلے گئے۔ کہتے ہیں مجھے اس سوال کا جواب معلوم تھا کہ کون سا درخت، لیکن بڑے بڑے لوگ بتائے نہیں بتا سک رہے، تو مجھے حیا آئی، میں نے ادبن جواب نہیں دیا۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ ہی بتائیں، آپ ہی ارشاد فرمائے کون سا درخت، فرمایا وہ کھجور کا درخت ہے، کھجور کے درخت کے اوپر یہ ریسرچ ہو چکا ہے کہ اس کی کوئی چیز بیکار نہیں ہوتی۔ اب اس کو مسلمان سے تشبیہ دی گئی، اس کا مطلب مسلمان کھجور کے درخت کی طرح ہوتا ہے، وہ جہاں بھی رہتا ہے اس کی کسی ادا سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، اس کے پڑوسی کو، اس کے دوست کو، اس کے محلے کو، اس کے ملک کو، اس کے دیش کو، کسی کو اس کی ذات سے کوئی تکلیف نہیں ہوتی، وہ سراپا خیر ہوتا ہے، سراپا خیر ہوتا ہے۔ اور ایک حدیث پاک میں تو اس کو سراپا خیر ہی کہا گیا۔ چلیے پھر سے اس حدیث کو پڑھ لیتے ہیں، ابھی اس حدیث پر رکے رہیے، حدیث اس طرح، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المؤمن القوی خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف و فی کل خیر احرص علی ما ینفعک و استعن باللہ ولا تعجز و ان اصابک شیء فلا تقل لو انی فعلت کان کذا و کذا ولیکن قل قدر اللہ وما شاء فعل فإن لو تفت وعمل الشیطان رواہ مسلم فی کتاب القدر۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ طاقتور مومن کمزور مومن سے اللہ کے نزدیک زیادہ محبوب ہوتا ہے، زیادہ اچھا ہوتا ہے، وہ فی کل خیر، حالانکہ ہر ایک میں خیر ہوتا ہے، مومن سراپا خیر ہی ہوتا ہے، اس کی ذات سراپا خیر ہوتی ہے،
اپنے ملک کے لیے، اپنے دیش کے لیے، اپنے محلے کے لیے، اپنے دوستوں کے لیے، اپنے پڑوسیوں کے لیے، سب کے لیے خیر کا باعث ہوتا ہے۔ ایک بات تو یہ معلوم ہوئی کہ جس طرح کھجور کے درخت کی کوئی چیز بیکار نہیں ہوتی، مسلمان کی کوئی ادا بیکار نہیں ہوتی، اس کی ذات سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، اسی طرح آپ دیکھیں، وہ میں نے اس میں پڑھا تھا سپلیمنٹری فار ہائی اسکول کے اندر، اس میں ایک چیپٹر تھا دا رولز آف دا ٹریز ان آور لائفز، ہماری زندگیوں کے اندر جو ٹریز کا، جو درختوں کے کردار ہوتا ہے، ان کا جو رول ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے۔ اس کے اندر ایک چیز بتائی کہ یہ آکسیجن نکالتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو ہضم کرتے ہیں، اس کو اپنی غذا بنا لیتے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ آکسیجن کی کیا اہمیت ہے۔ اب بتائیے کہ مسلمان کو شجر سے تشبیہ دے دی گئی، درخت سے تشبیہ دے دی گئی، اور جو آکسیجن سپلائی کرتا ہے، یعنی مسلمان تو وہ ہے جس کی ذات سے پوری دنیا کو صرف اور صرف فائدہ پہنچتا ہے۔ بے وقوف ہیں وہ لوگ، احمق ہیں وہ لوگ جو اسلام کے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ ٹیرر کو جوڑ رہے ہیں، ٹیررزم کو جوڑ رہے ہیں، دہشت گردی کو جوڑ رہے ہیں، جو سراپا خیر ہے، جو سراپا رحمت ہے، اور جس کے بارے میں یہ کہہ دیا گیا کہ اگر جس کے دل میں جذبہ رحم نہ ہو وہ بدبخت ہے، وہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا۔ اور کتاب التوحید میں لا کر کے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے تو کمال، اور یہ آدمی تو کمال ہی کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ، بڑی محبت ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے مجھے، اللہ اکبر۔ ایک بات بولوں، یہ آدمی ایک حدیث کو کتاب الحج میں لا کر کے ایک مسئلہ بیان کرتا ہے، پھر اسی حدیث کو بیانی لے جا کر کے کتاب الوحی کے اندر، یا اسی طریقے سے باب و بدل وحی کے اندر لے جا کر کے، ایک کتاب المساقات میں لے جا کر کے، کتاب المظاہرہ میں لے جا کر کے عجیب عجیب مسئلے نکال دے۔ ارے ایک جگہ میں، بات آ ہی گئی تو ایک بات بول دیتا ہوں، چلیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تسبوا الاموات فَإِنَّهُمْ قَدْ أَفْزَوْا إِلَى مَا قَدَّمُوا، رواہ البخاری فی کتاب الجنائز، حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ سے کتاب الجنائز کے اندر ہے۔ ترجمہ دیکھیے، باب ہے باب سکرات الموت، پوری حدیث کے اندر دیکھ ڈالیے سکرات کا کہیں کوئی ذکر ہی نہیں ہے، اور اسے سکرات موت ملا ہے۔ آدمی اتنا بھی جینیس ہو سکتا ہے؟ مجھے تو بڑی حیرت ہوئی ترجمت الباب کو سمجھنے کے بعد کہ یہ آدمی کتنا جینیس تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس طرح حدیث کی خدمت لی ہے ایسے جینیس لوگوں سے۔ جی، کہ مردوں کو برا بھلا مت کہو، وہ اپنے انجام کو پہنچ چکے ہیں، ٹھیک ہے، مردوں کو برا بھلا نہیں کہہ رہے ہم اس لیے کہ ان کو ان کا انجام مل گیا ہے۔ بھائی، اس کو باب سکرات الموت، اس کو سکرات الموت کے باب ملانے کی کیا ضرورت ہے؟ تو حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کسی حدیث کو کہیں لاتے ہیں تو ایک عجیب و غریب معاملہ ہوتا ہے ان کا بیان کرنے کا، اور مسائل کے استخراج اور استنباط کا وہ ان کا ایک خصوصی حصہ ہے، اور بہت عجیب و غریب شخص ہیں وہ۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اسلام میں رحم کا جو تصور ہے، چونٹیوں کے اوپر رحم کرنے کی بات آ گئی، کتے کے اوپر رحم کرنے کی بات آ گئی، یہاں تک کہ ایک چڑیا کے بارے میں بھی ایک حدیث آتی ہے جسے امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ مسند احمد کے اندر، وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ حدیث اس طرح، مان عبد الرحمن ابن عبد اللہ عن ابیہ قال نزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منزلا فانطلق انسان الى غیظۃ فاخرج منها بیضۃ حمرۃ فجاءت الحمارۃ ترف على راس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورؤوس اصحابہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایکم فجا ہذی فقال رجل من القوم انا اصبت لها بیضا فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اردده رواہ احمد فی مسندی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں، ایک جگہ اپنے پڑاؤ ڈالا، ایک سانپ جھاڑی میں گئے، غیظہ من جھاڑی بش، جھاڑی میں گئے اور دیکھا کہ ایک حمارا نے، ایک لال چڑی نے وہاں پر انڈے دے رکھے، انڈا جو ہے بہت خوبصورت تھا، انہوں نے انڈے کو اڑایا اور پڑاؤ پر لے آئے۔ اب وہ لال چڑی جب آئی تو دیکھا کہ وہاں گھونسلے کے اندر وہ انڈا ہی نہیں ہے، وہ آئی۔ اچھا، ایک بات میں بتا دوں کہ جانوروں میں اور انسانوں میں کیا فرق ہے، جانوروں کے ہاں مفید اور مضر کی تقسیم ہے، اور انسانوں کے ہاں مفید اور مضر کی تقسیم کے ساتھ ساتھ خیر اور شر کی بھی تقسیم ہے۔ اسی وجہ سے جانوروں سے حساب جس طریقے سے انسانوں سے لیا جائے گا، جس طرح وہ شریعت کے مکلف ہے، اس طریقے سے حیوانات شریعت کے مکلف نہیں ہے، اس لیے کہ ان کے ہاں صرف مفید اور مضر کی تقسیم ہے، خیر اور شر کی تقسیم نہیں ہے، لہذا وہ شریعت اسلامیہ کے مکلف نہیں ہے۔ تو اس کو معلوم ہو جاتا ہے کہ میرے لیے خیر کیا ہے، میرے لیے ذرہ رساں چیز کون سی ہے، اور میرے لیے مفید چیز کون سی ہے۔ تو
معلوم ہو گیا کہ بھئی یہ لوگ جو یہاں پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں یہ کام اسی پڑاؤ میں موجود کسی آدمی کا ہے۔ آئی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے اوپر پھڑپھڑانے لگی، صحابہ کرام کے سروں پہ پھڑپھڑانے لگی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چھوٹے سے پرندے کی بے قراری دیکھی تو آپ کا دل بے چین ہو گیا۔ آپ نے فرمایا ایوکم فجاہدی، اس چھوٹے سے پرندے کو کس نے درد مند بنایا، اس کا دل کس نے دکھایا؟ ایک صحابی اٹھ کر کے کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول اس چڑیا دیکھو کتنی خوبصورت چڑیا ہے، وہ اس جھاڑی کے اندر اسے انڈے دے رکھے تھے، انڈا دے رکھے، وہ انڈا میں لے آیا، شاید اسی وجہ سے یہ شور مچا رہی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اردو دو، لے جا کر کے اس انڈے کو اس کو گھونسلے میں رکھاؤ، مجھے اس کی بے چینی دیکھ کر میرے دل میں بے چینی ہو رہی ہے۔ اب بتائیے ایک چھوٹے سے پرندے کے اضطراب کو اور بے چینی کو دیکھ کر کے اگر ہمارے نبی کا دل دکھ جائے، درد مند بن جائے، بتائیے ایسی ذات کے اوپر ٹیررزم کا لیبل لگانا اور ان کے ماننے والوں کے اوپر ٹیررزم کا، یہ حماقت تو دنیا کا سب سے بڑا ظلم نہیں تو اور کیا ہے، دنیا کا سب سے بڑا ظلم نہیں تو اور کیا ہے۔ جو یہ تعلیم دیتا ہے کہ تمام لوگوں کے ساتھ برتاؤ کرو تو زبان اور ہاتھ کو صحیح طریقے سے استعمال کرو، اور تمہارے ہاتھ سے تمہاری زبان سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو، بلا وجہ کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ اور انسانی جان کا احترام تو ایسا ہے کہ کسی مذہب کے اندر وہ تصور نہیں ہے کہ ایک آدمی کا قتل پوری انسانیت کا قتل، وہ تو آئے تھے سنائی جاتی ہے آپ کو کہ ایک آدمی کا قتل پوری انسانیت کا قتل، انسانی جان کا احترام اگر ہماری شریعت کے اندر، ہماری کتاب، ہماری قانون کی کتاب میں اس طریقے کے موجود ہو، قرآن میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں، تو بتائیے اس شریعت کے ماننے والے، اس قانون کے ماننے والوں کو دہشت گرد کرنا یا ان کے ساتھ دہشت گردی کو جوڑنا یہ بالکل عدل کے خلاف ہے اور رحم کے خلاف ہے۔ یہ تو ایسے ہی ہوا کہ ظالم کو مظلوم کہہ دیا جائے اور مظلوم کو ظالم بنا دیا جائے، رحم دل کو بے رحم متصور کرایا جائے اور اسی طریقے سے رحم دل کو بے رحم متصور کرایا جائے۔ آج پوری دنیا کے اندر یہی سب سازشیں چل رہی ہیں، جبکہ اگر یہ ساری چیزیں دیکھیں وہ قرآن حکیم کا اور ان احادیث کا بطور خاص وہ مطالعہ کریں تو ان کے اوپر یہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے گی کہ اسلام میں رحم کا جو تصور موجود ہے دنیا کی کسی کتاب کے اندر اس طریقے کا تصور بالکل موجود نہیں ہے۔ یہ چند بکھری بکھری باتیں تھیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔